बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। और न्यूज़ के साथ में हूँ मुन्नज़र। रुख करते हैं खबरों का। खबर शामिल करते हैं सिटी रिपोर्टर साहिवाल शेख मोहम्मद नईम से। वाइस चांसलर इलामा इकबाल ओपन यूनिवर्सिटी प्रोफेसर डॉक्टर मोहम्मद नासिर महमूद ने कहा कि मौजूदा डिजिटल दौर में आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का इस्तेमाल नागुज़ीर हो चुका है, इसलिए तालीमी इदारों को बदलते हालात के मुताबिक खुद को ढालना होगा। नौजवानों को हकीकी मानों में माशरे का मुफीद शहरी बनाने के लिए उस्ताज़ा का बुनियादी फ़र्ज़ है कि वो तलबा तालिबात की तालीम के साथ साथ तरबियत पर भी यकसां तवज्जो दें। ओपन यूनिवर्सिटी ने निस्फ़ सदी कबल फासलाती तालीम का जो मॉडल अपनाया था, आज वही तरीक़ाकार दुनिया भर की जामात अख्तियार कर रही हैं। वो यहाँ इलामा इकबाल ओपन यूनिवर्सिटी के रीजनल कैंपस साहिवाल की इफ्तिताही तकरीब से खिताब कर रहे थे। इस मौके पर डायरेक्टर जनरल रीजनल सर्विसेज डॉक्टर मलिक तोकीर अहमद, रीजनल डायरेक्टर डॉक्टर अहमद जुल्फ़िकार अहमद नोन, कमांडिंग पंजाब प्रिजन ट्रेनिंग स्टाफ कॉलेज साहिवाल मलिक शौकत फिरोज़ अवान, डायरेक्टर पब्लिक रिलेशन मोहम्मद अकील इशफाक, डायरेक्टर साहिवाल आर्ट्स कौंसल डॉक्टर सैयद रियाज कमदानी, माहिर तालीम, प्रिंसिपल्स, अफसरान, तलबा तालिबात और वालिदैन की बड़ी तादाद भी मौजूद थी। इफ्तिताह के मौका पर वाइस चांसलर प्रोफेसर डॉक्टर नासिर महमूद को कैंपस बारे ब्रीफिंग दी गई और बताया गया कि ये स्टेट ऑफ द आर्ट कैंपस 2 एकड़ रकबे पर तमीर किया गया है, जिस पर 27 करोड़ रुपये की हती रकम खर्च हुई है। ये अपनी नौयत का पहला प्रोजेक्ट है, जिसकी नई इमारत के ग्राउंड फ्लोर पर रीजनल डायरेक्टर ऑफिस, स्टाफ ऑफिस, स्टूडेंट फैसिलिटेशन एरिया, लैब्स, लाइब्रेरी, ट्यूटोरियल रूम और स्टोर, जबकि फर्स्ट फ्लोर पर लेक्चर थिएटर, इम्तहानी हॉल, क्लासरूम्स और कॉन्फ्रेंस रूम बनाया गया है। तकरीब से खिताब करते हुए वाइस चांसलर प्रोफेसर डॉक्टर नासिर महमूद ने बताया कि 1974 में कायम होने वाली इलामा इकबाल ओपन यूनिवर्सिटी एशिया की पहली जबकि दुनिया की दूसरी फासलाती तालीम की यूनिवर्सिटी थी। उन्होंने कहा कि इस इदारे से फारुगुल तहसील होने वाले लाखों तलबा तालिबात मुल्क कौम की तरक्की में खिदमत सर अंजाम दे रहे हैं। उन्होंने कहा कि मौजूदा दौर तालीम और डिग्रियाँ हासिल करने की बजाय तरबियत हासिल करना ज़रूरी है। उन्होंने कहा कि साहिवाल रीजन के 25,000 से ज़ायद मौजूदा तलबा तालिबात की तालीमी ज़रूरियात मौसर अंदाज में पूरी की जा रही हैं। डायरेक्टर जनरल रीजनल सर्विसेज डॉक्टर मलिक तोकीर अहमद ने रीजनल सेंटर के क़याम पर अहलियान साहिवाल को मुबारकबाद पेश की और कहा कि इलामा इकबाल ओपन यूनिवर्सिटी हर घर की दहलीज पर तालीम की फराहमी का फ़िज़ा बखूबी अंजाम दे रही है। उन्होंने कहा कि तालीम के बगैर मुल्क कौम की तरक्की नामुमकिन है। कामरान सुलेरी की रिपोर्ट के मुताबिक इलाका थाना कोटी लोहारा की हदूद में सरेआम गुंडागर्दी का सिलसिला जारी है। गुज़िश्ता रोज़ येस्को स्वीट के मालिक मतीन अकरम के घर मौजा धुन्नी चंद नामरूम अफराद की जानब से फायरिंग की गई, जिसके नतीजे में घर मेन गेट को फायर लगे और गैराज में खड़ी कार के शीशे टूटे और टायर भी फट गया और मोटरसाइकिल को भी फायर लगे। ताहम किसी जानी नुकसान की इतला मसूल नहीं हुई। CCTV फुटेज में देखा जा सकता है कि मुलजमान किस तरह सरेआम घर के दरवाजे पर फायरिंग कर रहे हैं। अहले इलाका का कहना है कि आए रोज़ बढ़ती हुई वारदातों ने शहरियों में खौफ और रास फैला दिया है। शहरियों ने सवाल उठाया कि आया पुलिस बेबस है या मुलजमान बासर हैं, क्योंकि वारदातें रुकने का नाम नहीं ले रही। इलाके में खौफ और रास पाया जाता है। दूसरी जानिब मुकामी पुलिस ने मुकदमा दर्ज करके मुलजमान की तलाश शुरू कर दी है। पुलिस हुकाम का कहना है कि जल्द ही मुलजमान को गिरफ्तार करके कानून के कटहरे में लाया जाएगा। खबर शामिल करते हैं नसीराबाद से। हमारे नुमाइंदे शराज अली तनियो की रिपोर्ट के मुताबिक नसीराबाद में बढ़ती हुई बदअमनी, पुलिस की मुबैना नाहली और सबको इंतजामिया के नारवा सलूक के खिलाफ शहरी इत्तेहाद नसीराबाद की जानब से शुरू किया गया एहतजाज दूसरे रोज़ भी जारी रहा। मकामी प्रेस क्लब के सामने मुजाहिरीन ने लामती भूख हड़ताल की और शदीद नारेबाजी की। एहतजाज की क़यादत और अहम शुरका एहतजाजी कैंप की क़यादत शहरी इत्तेहाद के रहनुमा सिंगार नोनारी, न्याज कलोड़ो, इब्राहिम चालियो और खुदा बख्श सांकरो कर रहे हैं। इसके अलावा शहर के सियासी समाजी कारकुनान और शहरों की बड़ी तादाद ने भी शिरकत की। मुजाहिरीन के मुताबिक रहनुमाओं ने मीडिया से गुफ्तगू करते हुए कहा, शहर में चोरी, डकैती और स्ट्रीट क्राइम की वारदातों में रोज़ बरोज़ इजाफा हो रहा है, लेकिन नसीराबाद पुलिस अमन व अमान बरकरार रखने में मुकम्मल तौर पर नाकाम हो चुकी है। सबको इंतजामिया की जानब से गैर कानूनी कटौती, नारवा, लोड शेडिंग और सार्फिन के साथ नामुनासिब रवैये ने शहरियों का जीना मुहाल कर दिया है। मुजाहिरीन ने पुलिस पर नाहली का इल्ज़ाम लगाते हुए अहले हुकाम से मुतालबा किया है फर्शनास अफसरान को तैनात करके शहरियों के जान माल का तहफ़्फ़ुज़ यकीनी बनाया जाए। आइंदा का लाहे अमल मुजाहिरीन का कहना था कि जब तक बदअमनी का खात्मा नहीं होता, सबको इंतजामिया अपना किबला दुरुस्त नहीं करती, इनका यह एहतजाजी सिलसिला जारी रहेगा। हरुनाबाद से खबर शामिल करते हैं। पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में इजाफे ने आवाम की कमर तोड़ कर रख दी है। जुल्म का निज़ाम ज़्यादा देर नहीं चल सकेगा। फार्म 47 की पैदावार हुकूमत लेवी ख़त्म करे, इजाफा वापस ले। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साबिक उम्मीदवार कौमी असम्बली हल्का N 162 चौधरी खलील अहमद ने पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में इजाफे को मुस्तरद करते हुए हुकूमत को शदीद तनकीद का निशाना बनाया है और महंगी बिजली और गैस की मौजूदगी में इस इजाफे को गरीब आवाम पर मजीद जुल्म करार दिया है। अपने सियासी डेरे पर साथियों के साथ
اظہار خیال کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ لیوی اور ناجائز ٹیکس ختم کرنے کی بجائے پیٹرول اور ڈیزل کی قیمتوں میں اضافے نے متوسط اور غریب طبقے کی کمر توڑ کر رکھ دی ہے اور ساتھ ہی صنعتوں اور کاروبار کو تباہی کی طرف دھکیل دیا ہے۔ چودھری خلیل احمد نے انتہائی مہنگی بجلی اور گیس نے پہلے ہی ہر چیز کی میں آگ لگائی ہوئی ہے، اس پر مزید ہتھوڑے چلائے جا رہے ہیں جو ناقابل قبول ہے۔ انہوں نے مطالبہ کیا ہے کہ حکومت فوری طور پر پیٹرولیم لیوی کا خاتمہ کرے اور قیمتوں میں اضافہ واپس لے۔ چودھری خلیل احمد نے کہا ظلم کا نظام زیادہ دیر نہیں چل سکتا۔ انہوں نے کہا کہ عوامی ہوں اور میرا جینا مرنا حلقے کی عوام کے ساتھ ہے۔ احسان الہی ظہیر فاسٹ فوڈ ایسوسی ایشن صدرآباد کے صدر ذیشان بھٹی جنرل سیکرٹری منتخب فاسٹ فوڈ ایسوسی ایشن صدرآباد کا انتخابی اجلاس منعقد ہوا جس میں متفقہ طور پر نئی باڈی کا انتخاب عمل میں لایا گیا۔ اجلاس میں مقامی فاسٹ فوڈ کاروباری افراد کی کثیر تعداد نے شرکت کی اور ایسوسی ایشن کو مزید فعال بنانے کے عزم کا اظہار کیا۔ اجلاس کے دوران میاں عامر کو سرپرست اعلیٰ مقرر کیا گیا جبکہ عتیق الرحمان کو چیئرمین منتخب کر لیا گیا۔ احسان الہی ظہیر کو صدر، نعمان اعجاز اور میاں نزاکت کو نائب صدور منتخب کیا گیا۔ اسی طرح ذیشان بھٹی کو جنرل سیکرٹری، آصف جٹ کو جوائنٹ سیکرٹری اور ساجد اقبال کو فائنانس سیکرٹری کی ذمہ داریاں سونپی گئی۔ نو منتخب عہدیداران نے اس عزم کا اظہار کیا کہ وہ فاسٹ فوڈ کاروبار سے وابستہ افراد کے مسائل کے حل اور بہتری کے لیے بھرپور اقدامات کریں گے اور صدرآباد میں اس شعبے کی ترقی کے لیے مشترکہ کوششیں جاری رکھیں گے۔ ٹنڈوالہ یار سے اون نیوز کے ڈسٹرکٹ رپورٹر جگدیش کمار کی رپورٹ کے مطابق ایس ایس پی ٹنڈوالہ یار سید سلیم شاہ کی جانب سے اہم پریس کانفرنس۔ 2 روز قبل تھانہ عمر ساند کی حدود سے اغوا ہونے والے 2 خواتین مسمات سائمہ بنت علی بخش مجیدانو اور مسمات خانی زوجہ عبداللہ مجیدانو کو کامیاب کارروائی کے دوران بحفاظت بازیاب کروا لیا گیا۔ یہ کارروائی ضلع مٹیاری کے تھانہ جاکری کی حدود میں کچے کے علاقے میں مٹیاری پولیس کے تعاون سے کی گئی، جہاں مختلف مقامات پر چھاپہ مار کارروائیوں کے بعد مغوی خواتین کو بازیاب کرایا گیا۔ اغوا میں ملوث 2 ملزمان دیدار علی ولد دھنی بخش اور محمد اسماعیل کو گرفتار کر لیا گیا ہے جبکہ دیگر مفرور ملزمان کی گرفتاری کے لیے مختلف مقامات پر چھاپہ مار کارروائیاں تیزی سے جاری ہیں۔ ایس ایس پی ٹنڈوالہ یار نے اس کامیاب کارروائی پر جے آئی ٹی ٹیم، ڈی ایس پی سی آئی اے، ایس ٹی پی او جھنڈو مری، ایس ایچ او عمر ساند، ایس ایچ او بکیرہ شریف انچارج سی آئی اے اور ایس ایچ او ویمن کو شاباش دیتے ہوئے ان کی پیشہ ورانہ صلاحیتوں کو سراہا۔ ایس ایس پی نے کہا کہ جرائم پیشہ عناصر کے خلاف کارروائیاں بلا امتیاز جاری رہیں گی اور شہریوں کی جان مال کا تحفظ پولیس کی اولین ترجیح ہے۔ خبر شامل کرتے ہیں خان بیلا سے ہمارے سٹی رپورٹر رانا محمد قاسم کی رپورٹ کے مطابق رانا محمد قاسم صدر پریس کلب خان بیلا احسان الحق صدیقی سرپرست اعلیٰ نے ڈاکٹر محمد آصف ملک کی جانب سے پریس کلب خان بیلا کے اعزاز میں دیے گئے شائقے کی تقریب سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ آپ لوگ اپنے شہر کی پہچان اور سفیر ہیں، تعمیری اور مثبت صحافت کے ذریعے علاقے کے مسائل اجاگر کرنا ترجیح بنایا جائے۔ انہوں نے کہا کہ تمام ممبران عہدیداران اپنے علاقوں میں موجودہ مسائل کو اجاگر کرنے کے لیے اپنی تمام تر صلاحیتوں کو بروئے کار لائیں، علاقے میں کسی کے ساتھ ہونے والی زیادتی ظلم پر ڈٹ کر سٹینڈ لیں۔ پریس کلب خان بیلا پوری طاقت سے آپ کے ساتھ کھڑا ہے۔ رانا محمد قاسم صدر پریس کلب خان بیلا نے کہا کہ ہمیں یہ اعزاز حاصل ہے کہ ہمارے دوست ریگولر اخبارات اور چیلنج سے منسلک ہونے کے علاوہ خان بیلا کے مقامی شہری ہیں جو نہ صرف اپنی برادری بلکہ تاجران بھی نمایاں مقام رکھتے ہیں۔ اپنے شہر کے معززین کے عزت و وقار کو ہمیشہ مقدم رکھا جائے۔ تقریب میں پریس کلب خان بیلا کے صدر رانا محمد قاسم سرپرست اعلیٰ احسان الحق صدیقی، جنرل سیکرٹری رانا زاہد اقبال، چیئرمین رئیس نثار احمد، چیئرمین مسالتی کونسل رانا محمد اکرم شاہد، نائب صدر ڈاکٹر اسد اللہ عباسی، نائب صدر ملک محمد ارشد، ملک محمد ارشد نائچ، نائب صدر رئیس حبیب احمد، نائب صدر قادر بخش بھٹی، فائنانس سیکرٹری خواجہ مکی مصطفیٰ، سیکرٹری انفارمیشن ملک وزیر احمد، ڈاکٹر عقیل احمد، ڈاکٹر محمد آصف ملک سمیت دیگر عہدیداران سینئر صحافیوں نے شرکت کی۔ خبر شامل کرتے شیوپورہ کی تحصیل صفدرآباد کی طرف ہمارے اون نیوز کے نمائندے صابر حسین گمن کی رپورٹ کے مطابق محترم کیپٹن ریٹائرڈ محمد صفدر صدر پاکستان مسلم لیگ نون یوتھ ونگ کی جانب سے سید ضیاء حسین کو دلی مبارکباد۔ پاکستان مسلم لیگ نون یوتھ ونگ کی قیادت میں کیپٹن ریٹائرڈ محمد صفدر نوجوانوں کی ترقی اور فلاح کے لیے بھرپور کردار ادا کر رہے ہیں۔ اس خوشی کے موقع پر سید ضیاء حسین کو ان کی شاندار کارکردگی، لگن اور پارٹی کے لیے گراں قدر خدمات پر دلی مبارکباد پیش کی جاتی ہے۔ ہمیں یقین ہے کہ سید ضیاء حسین اپنی محنت، قابلیت اور عزم کے ساتھ پارٹی کو نظریات کو مزید فروغ دیں گے اور نوجوانوں کو مثبت سمت میں آگے بڑھنے میں اہم کردار ادا کریں گے۔ یہ کامیابی نہ صرف ان کی ذاتی کاوشوں کا نتیجہ ہے بلکہ پاکستان مسلم لیگ نون کی روشن مستقبل کی بھی عکاسی کرتی ہے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ وہ آپ کو مزید کامیابیاں عطا فرمائے اور آپ ملک و قوم کی خدمت میں اسی جذبے کے ساتھ اپنا کردار ادا کرتے رہیں۔ ایک بار پھر دلی مبارکباد اور نیک تمناؤں کے ساتھ۔
خبر شامل کرتے ہیں بھاولپور اجمل جبیل کی رپورٹ سے۔ احمد پور شرقیہ کے محلہ فتانی میں ایک ماہ سے گٹر لائن ٹوٹنے اور سڑک ٹوٹنے کی وجہ سے سیوریج کا نظام مفلوج ہو کر رہ گیا ہے۔ ٹھیکیدار کی غفلت اور سست روی کے باعث اہل علاقہ کو آمد و رفت میں شدید دشواری کا سامنا ہے، جس پر شہریوں نے انتظامیہ کے خلاف احتجاج۔ محلہ فتانی میں سیوریج کا نظام ایک ماہ سے مفلوج ہے، جہاں گٹر لائن ٹوٹنے سے سڑک بھی ٹوٹ چکی ہے۔ ٹھیکیدار کی مجرمانہ غفلت کے باعث تاحال مرمتی کام شروع نہیں ہو سکا، جس سے گندا پانی گلیوں میں جمع ہے اور تعفن پھیل رہا ہے۔ اہل علاقہ نے شدید احتجاج کرتے ہوئے مطالبہ کیا ہے انتظامیہ کی فی الفور گٹر لائن کی مرمت اور سڑک کی بحالی کے لیے ہنگامی اقدامات کرے تاکہ شہریوں کی مشکلات کا خاتمہ ممکن ہو سکے۔ نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت کے لیے اتنا ہی۔ مزید نیوز اور اپڈیٹ کے لیے دیکھتے رہیے اون نیوز۔